اسلام علیکم، دس از عزیر ابرار فرام دا برانڈ کارپ. خواتین کے لیے ایک بہت ہی اسپیشل آرٹیکل کی لانچ کر رہے ہیں ہم لوگ. پہلے برانڈ کی اویئرنیس لینا آپ سب کے لیے بہت ضروری ہے. نام ہے اس برانڈ کا اسکائلن، جو کہ بیسڈ ہے چائنا میں. ان کی اسٹریٹجک الائنس ہے اسکیچرز کے ساتھ. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ دنیا کے جتنے انٹرنیشنل برانڈز ہیں، وہ اگر کسی خاص انڈسٹری، کسی خاص ملک میں اگر جاتے ہیں اور وہاں پر اگر اپنے آپ کو کام کرنے کے لیے رجسٹر کروانا چاہتے ہیں، تو وہ لوکل انڈسٹری کو جو گورنمنٹ ہے وہ سپورٹ کرتی ہے ان انٹرنیشنل برانڈز کے ساتھ اسٹریٹجک الائنس کروا کے. فار ایگزامپل جیسے سوزوکی ہے، وہ انڈیا میں ماروتی سوزوکی کے نام سے رجسٹرڈ ہے، اور اسی طریقے سے اب بے تحاشا مثالیں آپ کے سامنے موجود ہیں. تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو لوکل برانڈز ہیں ان کو اسی طرح کی ویٹیج اور فوقیت ملے، اور وہ اسی طریقے سے گروم کر سکیں، اور لوگوں کو وہی ٹیکنالوجی پرووائڈ کر سکیں جو انٹرنیشنل برانڈز آلریڈی کر رہے ہیں. تو اسی لیے یہ والا جو برانڈ ہے اس کا نام ہے اسکائلن، جو کہ رجسٹرڈ ہے چائنا میں، اور اسٹریٹجک الائنس ہے اس کی اسکیچرز کے ساتھ. یہ خواتین کے لیے پیورلی آرٹیکلز ہیں، جس میں جیسے کہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ اس میں تین کلرز موجود ہیں. ایک ڈارک بلو ہے، ایک سی گرین ہے جسے آپ فیروزی بھی کہہ سکتے ہیں، اور ایک گرے کلر موجود ہے. ان کی جو سائز ریشو ہے وہ ہے 35 سے لے کے 39 تک. اس میں 40 سائز موجود نہیں ہے اس پوری لاٹ میں. اس کی کچھ خاص باتوں کے اوپر ذکر کر لیتے ہیں. اس کا جو آؤٹر سول ہے وہ نہ تو بہت زیادہ چوڑائی میں بنایا گیا اور نہ ہی بہت زیادہ باریک کیا گیا. اس کو نہ ہی بیئر فٹ کیٹیگری میں، کراس فٹ میں شمار کر سکتے ہیں آپ، اور نہ ہی اس کو آپ سمپل جاگر کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں. اٹس اے ملٹی پرپز شو. آپ مائلڈ رننگ اس کے ساتھ کر سکتی ہیں، اور واک کے لیے تو یہ بلڈڈ ہے. اس کے جو آؤٹر سول ہے اس پہ خاص قسم کی ایک پیٹرن بنا گیا ہے، جو کہ آپ کو واک میں بہت ہی اسسٹ کرتا ہے. جو ہیل ایریا ہے وہ کافی کشنڈ ہے، اور اسی طرح آرچ سپورٹ کے ساتھ فور فٹ کو ملٹیپل پیٹرن کے ساتھ کور کیا گیا، خاص الاسٹک سپیس کے تھرو. اس کا جو ان سائڈ ہے وہ بہت ہی سافٹ ہے، ویری مچ بمبی فیلنگ. تین کلرز آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں. جن خواتین کو ہیل بنینس کا مسئلہ ہے، فالن آرچز کا مسئلہ ہے، فیشیائٹس کا مسئلہ ہے، اور اس طرح کے جو کمر سے ریلیٹڈ اور گھٹنوں سے اور پاؤں سے ریلیٹڈ پرابلمز ہیں، ان سب کا یہ بہترین حل ہے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.